अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति वतवास्सौ बिल हक़्क़ि वतवास्सौ बिस्सब्र। सामीन कराम, मैं सैयद इकबाल मेहदी नकवी अपने चैनल ज़हूर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम करीब तर है के तवस्सुत से एक मरतबा फिर आपके सामने हाज़िर खिदमत हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने अपनी पिछली एपिसोड से रजत के मुतालिक गुफ्तगू कुछ की थी और उसका एक इब्तदाइया आपके सामने पेश किया था कि रजत है क्या। इस सिलसिले में आज स्टार्ट में सिर्फ थोड़ा सा ये बता दूं कि रजत के मुतालिक हम इंशाअल्लाह 4 अपने एपिसोड्स करेंगे कि जिसमें हम अभी पिछले जो लास्ट एपिसोड थी हमने रजत के लुग़वी माने बताए। आज हम रजत की मुतालिक के रजत को कुरान मजीद से साबित करने के लिए हम इसकी कम से कम 10 आयात आपके सामने रखेंगे कि जहाँ से ये चीज़ साबित हो जाती है कि रजत एक इसकी दलालत कुरान मजीद भी करता है। अगली एपिसोड में इंशाअल्लाह हम कुरान मजीद की वो आयात आपके सामने रखेंगे कि जिसमें रजत जो पिछली अक़वाम की हुई हैं उसके मुतालिक जो आयात नाजिल हुई हैं वो रखेंगे और इंशाअल्लाह चौथी अपनी जो हम रजत से मुतालिक एपिसोड होगी उसमें हम वो उन मोमिनीन की और उन दुश्मनान इस्लाम की कि किन किन की रजत होगी उसके मुतालिक थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले मैं, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ये बहुत कम डिस्कस किया जाता है, तो इसलिए मैं पहले किताबों के हवाले आपको पहले दे दूं कि जिन किताबों से इस्तेमाल करके हमने इस को शुरू किया है वो है, एक तो किबला वालिद साहब जनाब सैयद हुसैन मोहम्मद नकवी एडवोकेट साहब ने अपनी किताबों में इसका जिक्र किया है, जिसमें मेन इनकलाब इस्लामी में उन्होंने तफसीलन रजत को डिस्कस किया है। दूसरी किताब बिहारुल अन्वार की जिल्द बिहारुल अन्वार है कि जिसमें रजत के मुतालिक मेजर जो डेटा है वो यहाँ से लिया। तीसरी किताब आकाए मोहम्मद खादमी शिराजी की किताब रजत हुकूमत ख़ानदान रिसालत से मुतालिक ये 3 किताबें। चौथी किताब हमने जिससे इस्तेमाल किया है वो मेहदी मऊद इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम, इससे इस्तेमाल किया। तो ये हवाले देना इसलिए ज़रूरी था ताकि कोई भी डाउट ना रहे कि ये कोई ऐसे ही सुनी सुनाई चीज़ है या कुछ है। तो आज सबसे पहले जो आयत आपके सामने रख रहे हैं रजत की जो दलालत करती है वो कुरान मजीद की आयत है, सूरह तौबा की आयत नंबर 33, जिसमें परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहा है हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिल हुदा व दीनुल हक़्क़ लियुज़हिरा अला दीनि कुल्लिही वलौ करिहल मुश्रिकून। वही तो वो खुदा है कि जिसने अपने रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिदायत और सच्चे दीन के साथ मबूस करके भेजा ताकि इसको तमाम दीनों पर गालिब करे, अगरचे के मुश्रिकीन बुरा माना करे। तो सामीन कराम, इस आयत के मुतालिक हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं तफसीर अय्याशी में कि ये वादा रजत के ज़माने से मुमतहिन होगा, इसलिए कि अल्लाह ताला का ये वादा अभी तक पूरा नहीं हुआ। ये उस ज़माने से लेकर आज तक जनाब रसूल खुदा का ये जो अल्लाह का वादा है ये अभी तक पूरा नहीं हुआ और बग़ैर शक व शुबह के एक दिन ये वादा खुदा ज़रूर पूरा होगा, इसलिए कि खुदाए आदिल कभी वादा खिलाफी नहीं करता। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम हज़रत अली अलैहिस्सलाम की रजत के बारे में इरशाद फरमाते हैं कि खुदावंद करीम ने तमाम जहानों की हुकूमत जहान की खिलकत से लेकर जहान फ़ानी की इंतहा तक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाई और इस वादे कुरानी के अमली जामा पहनाएगा, यानी कि दीन इस्लाम को तमाम जहानों के अदियान पर गलबा अता करेगा, अगरचे मुश्रिकीन को ये नागवार गुजरे। ये बिहारुल अन्वार की रिवायत है। तो अब कोई शक नहीं कि दीन इस्लाम ही वो वाहिद दीन है कि जिसने गलबा इख्तियार करना है। तो रजत का जो कॉन्सेप्ट है वो इस आयत से दलालत इसलिए होती है कि रजत में वो हस्तियां आएंगी, यानी रसूल खुदा का जो दीन है उसने सरबुलंद होना है, अल्लाह के दीन को सरबुलंद होना है
تو یہ پہلی آیت کہ ابھی اسلام کا غلبہ باقی ہے۔ دوسری آیت جو پروردگار عالم جس میں نشانی دے رہا ہے، اور وہ ہے سورہ انعام کی آیت نمبر 158، جس میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ جس دن تمہارے پروردگار کی بعض نشانیاں آ جائیں گی تو جو شخص پہلے سے ایمان نہیں لایا ہوگا یا اپنے مومن ہونے کی حالت میں کوئی نیک کام نہیں کیا ہوگا تو اب اس کے ایمان کا کوئی فائدہ نہیں۔ تو جب اللہ تعالیٰ کی بعض نشانیاں جیسے سورج کا مغرب سے نکلنا اور مکے سے دابت الارض کا ظاہر ہونا وغیرہ ممتحن ہوگا، اس کے بعد توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، توبہ قبول نہیں ہوگی۔ جس کسی نے اس سے پہلے ایمان کا اظہار نہیں کیا ہوگا، اس کے بعد ایمان اس کو فائدہ نہیں پہنچائے گا۔ اسی طرح ایک اور آیت میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ جو کہ دلالت کرتی ہے رجت کے متعلق، کہ جس میں پروردگار ارشاد فرما رہا ہے کہ بلکہ کہ اور سورہ یونس کی آیت نمبر 54، جس میں پروردگار ارشاد فرما رہا ہے اور دنیا میں جس نے ظلم کیا اس دن اگر تمام خزانے جو زمین میں ہیں اسے مل جائیں تو اپنے گناہ کے بدلے میں ضرور فدیہ دے دے گا۔ اب یہ کون سے دن کی بات ہو رہی ہے؟ یہ اس دن کی بات ہو رہی ہے کہ جب اس کو اپنے ظلم کا بدلہ ملے گا۔ اس آیہ مبارکہ میں جو ذکر ہوا ہے کہ جس نے ظلم کیا، اس سے مراد وہ لوگ ہیں جنہوں نے آل محمد علیہ السلام پر ظلم کیا اور ان کے حق کو پامال کیا۔ رجت کی عدالت میں ان کو سزا ملے گی اور اس سے فرار نہیں کر سکیں گے، چاہے ان کے پاس روئے زمین کے تمام خزانے موجود کیوں نہ ہوں، اور وہ اپنا تمام مال و دولت اس عذاب و انتقام سے نجات حاصل کرنے کے لیے بطور فدیہ دے دیں۔ یہ تفسیر ساقی نور الثقلین اس کی روایت ہے۔ اسی طرح سورہ ہود کی آیت نمبر 8 میں پروردگار ارشاد فرما رہا ہے اور اگر ہم گنتی کے چند دنوں تک ان پر عذاب کرنے میں دیر بھی کریں تو یہ لوگ اپنی شرارت سے بے تعمل ضرور کہنے لگیں گے، ہائے عذاب کو کون سی چیز روک رہی ہے۔ سن رکھو کہ جس دن ان پر عذاب آ پڑے گا تو پھر ان کے ٹالے نہیں ٹلے گا، اور جس دن عذاب کی یہ لوگ ہنسی اڑایا کرتے تھے وہ ان کو ہر طرف سے گھیر لے گا۔ اہل بیت عصمت و طہارت کی احادیث میں تصریح کی گئی ہے کہ اس آیہ مجیدہ میں عذاب سے مراد آخرت کا عذاب نہیں بلکہ رجت میں قدرت الہی جو ان سے انتقام لے گی وہ مراد ہے، کہ انہیں اپنے ہر برے عمل کا انجام ملے گا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ عذاب سے مراد قائم آل محمد کا ظہور ہے، اور امت معدودیت سے مراد امام مہدی علیہ السلام کے اصحاب ہیں کہ جن کی تعداد بدر جتنی ہوگی۔ یہ بھی تفسیر صافی اور تفسیر برہان سے متعلق یہ آیت ہے۔ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام روایت فرماتے ہیں کہ امت معدودات سے مراد امام زمانہ کے اصحاب ہیں، کیونکہ موسم بہار کے بادل ایک گھنٹے میں جمع ہو جاتے ہیں۔ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام اس دوسری حدیث میں فرماتے ہیں کہ جس میں قائم آل محمد کے اصحاب کے بارے میں گفتگو فرمائی، اور خدا کی قسم اللہ تعالیٰ نے انہیں امت معدودہ فرمایا ہے کہ یہ امت معدودہ امام مہدی علیہ السلام کے اصحاب ہیں۔ اسی طرح ایک اور آیت جس میں پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا ہے سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 5 کہ اللہ تعالیٰ کے دنوں کا تذکرہ کرو، انہیں ایام اللہ یعنی ایام اللہ یاد دلاؤ۔ وذکرہم بے ایام اللہ، اللہ تعالیٰ کے دنوں کا تذکرہ کرو، انہیں یاد دلاؤ۔ سورہ ابراہیم آیت نمبر 5۔ امام محمد باقر علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ایام 3 ہیں، جیسا کہ ہم نے اپنی پچھلی ایپیسوڈ میں بھی سورہ بقرہ کی پہلی آیت کا بتایا تھا کہ وہاں پر جو غیب کا مطلب ہے وہ بھی 3 ایام ہے۔ اسی طرح سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 5 میں
परवरदिगार आलम ने जो अय्यामुल्लाह का जिक्र किया है, उसमें हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह के अय्याम 3 हैं, जिसमें पहला इमाम मेहदी आखिर ज़मान के ज़हूर का दिन, दूसरा रोज़े रजत और तीसरा रोज़े क़यामत। अब ज़रा थोड़ा-सा इसको तफ़सील से देखना इसलिए भी ज़रूरी है इस आयत को, ताकि हमें आइडिया हो कि अय्यामुल्लाह हैं क्या। तो ये हदीस इसी तरह हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से भी रिवायत की गई है। आइम्माए मासूमीन की रिवायात में 3 अय्यामुल्लाह करार पाए हैं। इन्हें हज़रत मूसा के हालात के ज़िमन में बयान किया गया है और सूरह इब्राहीम की आयत 5 में हज़रत मूसा की ज़िम्मेदारी थी कि अपनी कौम को अल्लाह ताला के अय्याम याद दिलाएं। तो वो 3 अय्याम कौन से हैं? क़ाइम आले मोहम्मद के क़याम का दिन, रोज़े रजत और रोज़े क़यामत। मुनासिब ये है कि हज़रत क़ाइम आले मोहम्मद बक़ियतुल्लाह रूही व अरवाहुल आलमीन के क़याम का दिन का सबसे पहले थोड़ी सी अगर हम शनाख्त कर लें तो ये बहुत बेहतर होगा बच्चों के लिए, क्योंकि वो दिन पूरे जहान पर पाकीज़ा हुकूमत का पहला दिन होगा। इसी दिन हुकूमत हक्का का आगाज़ होगा। इसी दिन अदालत आज़ादी की बुनियाद पर कुदरत इलाही का इजहार होगा, यानी कि अदालत आज़ादी का इजहार होगा। इसी दिन जुल्म इस्तबदाद की बिसात पूरी दुनिया से लपेट ली जाएगी और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के क़याम का दिन, बुतों को तोड़ने का दिन, जंजीर गुलामी के उतरने का दिन, सितमगारों के महल्लात गिरने का दिन, मुतकब्बरीन के गुरूर और तकब्बुर टूटने का दिन और मुस्लिह आज़म के क़याम का दिन, जिसमें तमाम जुग्राफियाई हदूद ख़त्म हो जाएगी और सिर्फ अल्लाह का दीन इस्लाम गालिब आएगा और दुनिया का एक नया रंग होगा कि जहां पर पूरे जहान में, दुनिया में बुनियाद अदालत व आज़ादी पर कायम होगी। सितमगारों का दुनिया में नामो निशान नहीं रहेगा। जुल्म व सितम दुनिया से मिट जाएगा और परचम तौहीद पूरी दुनिया पर छा जाएगा और ऐसा रोज वाक़ईन यौमुल्लाह होना चाहिए। हकीकतन ये दिन यौमुल्लाह ही होना चाहिए और हज़रत बक़ियतुल्लाह के क़याम का दिन शैतान और उसके पैरोकारों की मौत का दिन होगा। दूसरा दिन जो यौमुल्लाह है, तो ये मेरा ख्याल है इसमें इससे बड़ा कोई दिन अल्लाह का दिन हो ही नहीं सकता कि जब क़ाइम आले मोहम्मद की हुकूमत कायम होगी। दूसरा दिन जो यौमुल्लाह करार पाया वो है रोज़े रजत का दिन। इस रोज अल्लाह ताला के नेक बाज़मत बंदे दुनिया में लौट कर आएंगे और पूरी कायनात पर हुकूमत करेंगे। इसकी तफसील इंशाअल्लाह हम अगली अपनी एपिसोड में करेंगे, लेकिन यहाँ मुख्तसरन जो सबसे पहले दुनिया में लौट कर आएंगे वो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने साथियों के साथ, शोहदाए करबला के साथ इस दुनिया में तशरीफ लाएंगे और तमाम जहान पर हुक्मरानी करेंगे। इसी तरह और भी आइम्मा आएंगे, वो इंशाअल्लाह आगे आके आपको बताएंगे, लेकिन मुख्तसरन ये कि अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम तारीख के बुजुर्ग तरीन मजलूम पलटेंगे और नाकिसीन कासितीन मारकीन की शरारतों से महफूज पूरी दुनिया पर हुकूमत करेंगे और इंशाअल्लाह आगे इसका तफसीलन जिक्र करेंगे। उनके मुताबिक दुनिया की आबादी 1 लाख साल बयान हुई है और कम से कम 80,000 साल की हुकूमत मोहम्मद वाले मोहम्मद की हुकूमत रहेगी। तफसीलन इस पर गुफ्तगू करेंगे अगले एपिसोड में। और तीसरा यौम जो यौमुल्लाह करार दिया वो दिन है कि जिस रोज़ अल्लाह ताला की तमाम मखलूक अव्वलीन व आखिरीन को महशूर किया जाएगा। हर कोई अपने अमाल की जजा और सज़ा पाएगा और खालिक आदिल की सल्तनत का मुशाहिदा करेगा। तो सामीन कराम, तकरीबन 700 से ज़ायद आयात कुरान पाक में मौजूद हैं कि जो कुरान क़यामत के मुतालिक हैं, जिनमें अलामात और निशानात का जिक्र हुआ है, जिसका हम पहले भी जिक्र कर चुके हैं। लेकिन यही असल हकीकत है कि यही 3 अय्याम परवरदिगार के अय्याम करार पाए। इसी तरह जो एक और आयत परवरदिगार आलम की है जिसके ऊपर हमें
بہت غور کرنا چاہیے، خاص کر آج کے دور میں ہمیں اس پر غور کرنا چاہیے۔ اور وہ آیت ہے کہ پروردگار عالم نے، یہ ایک جگہ آیت نہیں، سورہ ہود کی آیت نمبر 36 سے 38 تک ہے، کہ جس میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے، ابلیس نے کہا کہ خدا جس دن لوگوں کو اٹھایا جائے گا اس وقت تک مجھے مہلت دے دے۔ ابلیس نے مانگا تھا نا کہ مجھے اس وقت تک مہلت دے دے جب تک لوگوں کو اٹھایا جائے گا۔ خداوند کریم نے فرمایا کہ وقت معین تک تجھے مہلت دے دی۔ یہ سورہ ہود کی سورہ حجر کی آیات ہے۔ اسی طرح سورہ صافات میں بھی اس مضمون کا ذکر ہوا ہے کہ ابلیس نے جن آیات میں اللہ سے روز قیامت تک مہلت مانگی تھی، پروردگار عالم نے اس کو روز معین تک کی مہلت عطا کی۔ تو قرآن مجید کی آیت میں وقت دقت کے ساتھ اگر ہم تھوڑا سا غور کریں، تھوڑا سا غور کرنا ضروری ہے، اس لیے کہ یہ واضح ہوتا ہے کہ دقت کریں گے تو کچھ پتہ لگے گا، تھوڑا سا اگر ہم غور کریں گے تو پتہ لگے گا کہ روز معین سے مراد روز قیامت نہیں، اس لیے کہ اگر روز قیامت مقصود ہوتا تو اس کے جواب میں روز معین کہنا ضروری نہیں تھا۔ یہ کلام اللہ ہے، بلکہ مثبت جواب اس کا کافی تھا۔ اسلوب قرآن ہمیں اس کی طرف توجہ دیتا ہے کہ اگر قید کی توضیح نہیں لائی جاتی بلکہ جہاں قید ہو وہاں ایک خاص عنایت نشان دیتی ہے، لہٰذا دیکھنا چاہیے کہ روز معین سے مراد کیا ہے۔ اس دن ابلیس کی مہلت ختم ہو جائے گی، انسان اس کے شر سے آزاد ہو جائے گا، یعنی وہ جو روز معین ہے اس دن لوگ آزاد ہو جائیں گے۔ تو علامہ طباطبائی اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی درخواست میں ایک چیز قبول کی اور ایک چیز رد کی۔ ابلیس کی التجا روز قیامت تک تھی، جسے پروردگار عالم نے رد کر دیا، اور اس آیہ کریمہ کے سیاق و سباق سے معلوم ہوتا ہے کہ روز معین اور ہے اور روز قیامت اور ہے۔ اسی طرح تفسیر میزان میں یہ لکھا ہے کہ روز معین روز قیامت سے پہلے ہے۔ بہت ضروری ہے ہمیں اس کو سمجھنا، اس لیے کہ ہمیں یہ گمراہ کیا گیا کہ روز معین ہی روز قیامت ہے، لیکن حقیقتاً روز معین روز قیامت سے پہلے ہے۔ تو مفسری، اور یہ پھر عقل بھی اس چیز کی گواہی دیتی ہے، اس کو آگے میں تھوڑا ایکسپلین کرتے ہیں ابھی آ کے، کہ مفسرین کے وہ اقوال کہ روز معین روز قیامت سے پہلے ہے، اس لیے کہ روز معین میں وہ روز ہے کہ جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ اجتماع بشری کی اصلاح فرمائے گا، تمام فسادات کی جڑوں کو قطع کرے گا، سوائے ذات خدا کے کسی کی عبادت نہیں ہوگی۔ یہ تفسیر میزان ہے۔ اسی طرح امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ ابلیس نے خداوند عالم سے قیامت تک کی مہلت طلب کی تھی، لیکن اللہ نے وہ مدت رد کر دی اور روز معلوم تک تجھے مہلت دی۔ تو ابلیس اور اس کے پیروکاروں کا حضرت آدم کے زمانے سے روز معلوم تک جتنے بھی ہوں گے وہ ظاہر ہوں گے، اور ان کا دنیا میں ظاہر ہونا رجت کے آخری ایام میں مولا علی کا زمانہ ہوگا۔ رجت کا آخری زمانہ جو ہوگا وہ مولا علی کا زمانہ ہوگا۔ صادق آل محمد نے اس آیہ کریمہ کی جو توضیح فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ ابلیس کی فوج، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، چھٹے امام کی یہ توضیح بہت امپورٹنٹ ہے اس آیہ کریمہ کی، کہ آپ فرماتے ہیں کہ ابلیس کی فوج کوفے کے نزدیک سرزمین روحا پر اکٹھی ہوگی، اور حضرت علی علیہ السلام کے اصحاب و انصار اس سے مقابلے کے لیے نبرد آزما ہوں گے۔ تاریخ بشری کی مہم ترین جنگ اس روز ہوگی، اور آخر کار ابلیس اور اس کے پیروکاروں کو شکست ہوگی، خود شیطان ملعون فرار اختیار کرے گا، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے شانوں کے درمیان میں سے اس کا پیچھے کرتے ہوئے وار کریں گے، اور اس کو شانوں کے درمیان میں ایک وار کریں گے جس سے وہ ہلاک ہو جائے گا، اور اس کی ہلاکت کے بعد دنیا پر فقط خدا وحدہ لا شریک کی عبادت ہوگی، اور کوئی ذات پروردگار کی شریک نہیں، اور ابلیس کی موت حقیقتاً جناب رسول خدا ہی کے ہاتھ ہونی چاہیے، اور وہ ہاتھ مولا کائنات ان کے ساتھ ہوں گے اس ابلیس کی موت میں۔
اس لیے کہ اللہ کا سب سے بڑا دشمن مارا ہی جائے گا سے جناب رسول خدا کے ہاتھ سے اور ید اللہ کے ہاتھ سے۔ تو پتہ لگا کہ روز معین تک کی مہلت دی گئی تھی شیطان کو، اور اسی لیے پروردگار عالم نے اس کی موت جناب رسول خدا کے ہاتھوں اور مولا کائنات کے ہاتھوں قرار پائی۔ تو یہی وہ دور ہے کہ جہاں پر ہمیں ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے، اس لیے کہ رجت امام زمانہ کے ظہور سے اس کا اتنا گہرا تعلق ہے کہ جب تک امام کا ظہور نہیں ہوگا تب تک رجت واقع نہیں ہوگی، اور جب تک امام کا ظہور نہیں ہوگا تب تک اللہ کا دین کامل ہو چکا لیکن تمام دنیا پر اس کا غلبہ نہیں ہوگا، اور جب تک غلبہ نہیں ہوگا تب تک پروردگار کا وعدہ نہیں پورا ہوگا۔ اور آج 13 رجب کو مولا کائنات کی ولادت تھا، اور اس عظیم دن کے موقع پر آج یہ رجت کا خاص ٹاپک آپ کے سامنے اس آیہ مبارکہ کی تفسیر رکھنے کا مقصد ہی یہ تھا کہ آج کے دن 13 رجب کو ہم مولا کائنات کی رجت کے متعلق اس سے قرآن سے پوچھیں، اور قرآن نے ہمیں بتایا کہ جو رجت ہوگی اس میں تمام دنیا پر آخری حکومت مولا کائنات کی ہوگی، ان کے بیٹوں کی ہوگی، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ مولا کائنات کا وہ بیٹا کہ جو اس وقت کا علی ہے اس سے توسل ہم حاصل کریں، اس لیے کہ جب تک ہم اس سے توسل حاصل نہیں کریں گے تب تک ہم اس دنیا میں گمراہ رہیں گے۔ اور علماء کرام نے مولا کائنات کے فرامین اور جناب رسول خدا کی احادیث میں وہ تمام واقعات کی تفصیل ہمیں بتائی جس کو ہم ڈسکس کر چکے، جس میں سب سے اہم تھی یمن پر نظر رکھنا۔ اور آج سامعین کرام آپ دیکھیے، یمن ایک دم دنیا کے سامنے پھر پلٹ کر آ گیا، یعنی کہ یمن کو آج سے 15 دن پہلے دنیا کو نہیں پتا تھا کہ 2 حصے کون کون سے ملک کنٹرول کر رہے ہیں، آج ایک دم یمن نکل کے سامنے آیا۔ اور خالی یمن سامنے نہیں آیا، ایک اور حدیث جس میں تھا کہ آخری زمانے میں جو قبائل کی جنگ ہوگی، آج آپ کو یہ یو اے ای اور جو سعودی عرب کا اختلاف نظر آ رہا ہے، یہ حقیقتاً قبیلے ہی ہیں دونوں اس پرانے عرب کے۔ تو یمن پہ نظر رکھنے کا جتنا حکم مولا کائنات نے دیا تھا وہ آج ہمیں نظر آ رہا ہے۔ یہی دعا ہے کہ پروردگار ہم مولا کائنات کا وہ خطبہ جو مسجد کوفہ میں مولا کائنات نے ارشاد فرمایا تھا ظہور سے متعلق، اس کو حقیقی معنوں میں سمجھنے کی پروردگار توفیق عطا فرما، اور آپ کے فرامین سے استفادہ حاصل کرتے ہوئے ہم وقت کے علی کی، وقت کے امام کی، وقت کے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ کے بیٹے کی ہم معرفت زیادہ سے زیادہ حاصل کریں۔ انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں مزید آیات سے رجت کے متعلق دلالت کریں گے، دلالت جو کی ہیں وہ ڈسکس کریں گے، اور دعا ہے کہ پروردگار ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل